एटलीस्ट, यानी हो सकता है कि अगर आज हुक्मरान जमात हारती है, जो कि अगेन मैं बार बार कह रहा हूँ कि मुझे हैरत होगी अगर ऐसा होता है तो, मुझे अभी भी लगता है कि बार बार हुक्मरान जमात के हक में होगा फैसला, लेकिन अगर आज वो हारती है तो आज वो अपनी शिकस्त पर्सनली रिक्वेस्ट करना। दूसरा, एक शख्सियत गाड़ी में आती है, असार होता है, उसके बाद वहाँ से एक जलसा होता है, तकरीर होती है और चले जाते हैं, आपको पर्सनल लेवल पे इंटरेक्शन की जरूरत है। लेकिन पाकिस्तान में फिर इलेक्शन के डायनेमिक भी अलग है ना, सिंध में एक वडेरा जो प्रदों में आता है उसके सामने एक किसान खड़ा होता है, सबसे बड़ी अदालत उसको घर कहती है, लेकिन ठीक क्या पीड़ा है, जितना चाहिए बात कर रहे हैं, मियां साहब के शिकवे की बात कर रहे हैं, मियां साहब की बेगम इलेक्शन लड़ रही है, 3 दफा प्राइम मिनिस्टर रहे हैं, भाई अभी सीरिया खुद मुल्क को अपने बेगम को सपोर्ट करने नहीं आए, दोनों बेटे उनको नहीं आए, दमाद उनके नहीं आए, तो मुझे बता भाई ये नहीं कह रहा कि कौन है कौन नहीं है, ये नहीं कह रहा कि कौन है कौन नहीं है, आपने उसमें मेरा ख्याल क्या है, तो कि अगर 10,000 से कम किसी भी मार्जिन से नून जीतती है तो पाकिस्तान तरीके से सब करती है। आपने बात देखें आज से पहले आपने जो आपने खुद कहा कि जी नून जी कह रही है हमारे बंदे उठाए जाते, फाकी हुकूमत इनकी, पंजाब हुकूमत इनकी, इंटेलिजेंस ब्यूरो इनका, पंजाब पुलिस इनकी, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन इनकी, उसके बाद टारगेट किलर इनके, उनके जान से स्टेटमेंट आ रहा है, या तो फिर वो लोगों के नाम भी बताए ना, सिर्फ ये कह देना कि लोग कौन से लोग बताते हैं, नाम बताते हैं, अब ये वो इंडिकेशन है जो हाथ में वाले सबने कम से कम ये बता देना किन को उठाया है, वो कायदे आजम इसको उठा के लेके जिनकी घर से कितने चुट्टी लगी यात्रा जेल है जितने रखे गए 40,000 लोग हुआ जो लीक थी इनकी जिसपे कागज जारी हो कि हमारे खिलाफ साजिश हुई है, लेकिन ये नहीं बताया जाएगा कि साजिश की किसने, बिल्कुल 100% सही कहा मियां साहब से, ये पूछो आपकी 40,000 की लीड थी, क्या 40,000 लोग आपने अगवा हुए हैं, उनकी फैमिली के सामने ले आओ, 40,000 की फैमिली कम से कम 4,00,000 लोग होते थे लाहौर की सड़कों पर जिनके बच्चे अगवा हुए हैं, मतलब ये बिल्कुल उल्टी सी बात है, नाजरा आन जाने आंगन टेढ़ा, और भाई खुद आप पाकिस्तान से चले गए हो, अपनी बेटी को छोड़ गए हो, बेगम को साथ ले गए हो, बेटों को साथ ले गए हो, और लोगों को समझते हो कि लोग कहते हैं, वो कहते हैं मरियम कहते हैं माँ को जिताओगे, माँ को जिताओगे, अपने भाइयों को बाहर ले गए, चले बेटे चले गए, गैरों के बेटों को कहते हैं बदला लोगे, अपने भाइयों को कहते हो लैंड लोगे और मार्केट लोगे, इस तरह नहीं होता यार, 40,000 के लोग अगर आपके हुआ हुए हैं तो उनकी फैमिलियों को आवाम के सामने लाओ, एयर भाई आपके लिए हाजिर है, चलो जियो को छोड़ दो, पीडीपी को छोड़ दो, मजाक के अंदर इतना बड़ा बयान दे दिया कि 40,000 लोगों को गायब करना, लोगों को गायब करना, ये एक बयान है, ये वाकई में इनको लग रहा है कि इसकी सेंसिटिविटी क्या हो सकती है, बिल्कुल ये जो बयान आपने इससे पहले कहा ना साजिश साजिश साजिश, अब एक शख्स जिसने चोरी की हुई हो, मनी ट्रेल उसके पास हो ना, तो वो सीधी बात कर सकता है कि मुझसे सवाल इसलिए किया जा रहा है कि मेरे खिलाफ साजिश हो रही है, क्योंकि मैं तो बहुत महान हूँ, मैं तो बहुत ऑनेस्ट हूँ और मैं लोगों के लिए काम करना चाह रहा हूँ, लेकिन अरबों रुपए आप इन्हीं लोगों के लूट के आप हड़प भी कर गए, और साजिश के अलावा आपके पास अब कोई आर्गूमेंट है, पिछले 1.5 साल से ये कौम आपसे एक ही सवाल कर रही थी, और अन्य 120 के हल्के के भी बहुत से लोग, मैं नून लीग के उन लोगों को जानता हूँ जो इस हल्के के, आज सुबह उन्होंने मुझे बताया कि जनाब हम सब नाराज हैं, नाराज किस वजह से कि हमारे हालात तो बदले नहीं, 30 साल से हम इनको वोट देते रहे, हमारे लिए इन्होंने कुछ किया नहीं, अपनी देखो जायदादें इन्होंने लंदन में बना लिया, अपने अरबों रुपए कमा ले, तो साढ़े हालात हुई थे वही ने, तो इनके पास तो सिर्फ आर्गूमेंट बचा है साजिश का और धांधली का, इसके अलावा कुछ नहीं, वफाकी हुकूमत इनकी, सूबाई हुकूमत इनकी, इंटेलिजेंस ब्यूरो इनका, पंजाब पुलिस इनकी, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन इनकी, लोकल गवर्नमेंट के यूसीज इनके, सारे सरकारी वसाइल इनके, उसके बाद भी देखिए हमारे बंदे गायब हो गए, सेफ सिटी प्रोजेक्ट के कैमरे, ये सारी चीज की काम नहीं करी लाहौर जैसी जगह पे, ठीक
چلیں آپ سے مزید بات کریں گے لیکن ریزلٹ جو سامنے آتا ہے وہ بھی ناظرین سے شیئر کریں گے. جو ریزلٹ 56 پولنگ اسٹیشن کے کمپائل کیے گئے ہیں آپ اس وقت دیکھ سکتے ہیں. مسلم نون کی امیدوار کلثوم نواز آگے نظر آ رہی ہیں. 56 پولنگ اسٹیشن کے نتائج آپ کو آگاہ کر رہے ہیں. مسلم نون کی امیدوار آگے ہیں. 16,000 سے زائد انہوں نے ووٹ حاصل کر لیے ہیں 56 پولنگ اسٹیشن میں سے, اور بیگم کلثوم نواز 14,180 ووٹ حاصل کر سکی ہیں. آپ کو ایک بار پھر بتاتے ہیں 56 پولنگ اسٹیشن کے نتائج کو کمپائل کیا ہے. مسلم لیگ نون کی کلثوم نواز 16,057 ووٹ لے کر پہلے نمبر پر ہیں, جبکہ تحریک انصاف کی جب کا یہ بات خود اپنے بھائی کی حکومت پر عدم اعتماد ہے کہ شہباز شریف ماہر ہے اور پنجاب میں ان کے بندے وہاں آ رہے ہیں اور وزیر اعلیٰ پنجاب بے خبر ہے. تو اگر یہ نیریٹو بھی لے لیتے ہیں, اگر تحریک انصاف یہ کہے کہ دھاندلی ہو رہی ہے تو مسلم نون یہ کہے گی کہ ان کے پاس دھاندلی کے علاوہ کوئی کارڈ ہی نہیں ہے, یہ ہمیشہ دھاندلی کارڈ کھیلتے رہتے ہیں. لیکن آپ سے بڑی بات کرتے ہیں, دیکھیں گزارش یہ ہے کہ آپ نے دیکھنا ہوتا کہ دکھائی نہیں دے رہا جس طرح سے آپ نے کہا. صابر شاکر صاحب بڑی دیر سے خاموش ہے, ان سے بھی تجزیہ لیتے ہیں اس بات پر. صابر شاکر صاحب, اب دھاندلی کا رونا رویا جا رہا ہے نواز شریف کی جانب سے اور اتنی بے ایمانی بات انہوں نے کر دی, آپ اگری کرتے ہیں جس سے عارف امیت بھٹی صاحب کہہ رہے تھے؟ دیکھو دونوں کام ہو رہے ہیں, ایک تو مسلم لیگ کی طرف سے نتائج جو ہیں وہ خود بنا کے وہ میڈیا ہاؤسز کو بھیجے جا رہے ہیں کہ یہ نتائج چلائے جائیں جس میں ان کی مدد نے اسٹارٹ کیا ہے, جبکہ دوسری جانب وزرا بھی اور خود نواز شریف صاحب بھی جو کہ ملزم ہیں انہوں نے خود بھی یہ کہہ دیا ہے کہ بندوں کو غائب کیا جا رہا ہے. تو یہ بے دھاندلی رونا بھی رو رہے ہیں اور ساتھ ساتھ زیادہ سے زیادہ لیڈ کے جو میسیجز ہیں وہ بھیجے جا رہے ہیں کہ اتنے پولنگ اسٹیشن کے ریزلٹ کے مطابق اتنی زیادہ لیڈ ہے ہماری. تو یہ دونوں کام ساتھ ساتھ ہو رہے ہیں, اور جبکہ ہماری اطلاع کے مطابق پی ٹی آئی جو کلیم کر رہی ہے ان کی لیڈ زیادہ ہے. اب یہ جب باقاعدہ تصدیق شدہ نتائج آئیں گے اور جیسے جیسے آئیں گے اس کے بعد اندازہ ہوگا. صابر صاحب ہمارے ساتھ ہمارے پاس جو ہے نا نتائج کے مطابق اس میں کہ نون کی امیدوار کی لیڈ زیادہ ہے اور وہ اچھی خاصی زیادہ ہے, مطلب 1800 ووٹ سے وہ آگے ہیں. 1877 ووٹ, جی بالکل بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. لیکن جو بھیجے جا رہے ہیں اس کے علاوہ ہم تو اپنی کلیکٹ کر رہے ہیں اپنا کمپائل کر رہے ہیں, لیکن ادر وائز جو بھیجے جا رہے ہیں وہ تو چار کی لیڈ بتائی جا رہی ہے. ڈی آئی دونوں ایک نہیں ہے, سیم پک پہ نہیں نظر آ رہے, دونوں اپنی کلیم کر رہے ہیں. لیکن یہ جو دھاندلی کے الزامات کمپین کا کہ آپ ایک کانسٹیٹیوشنل ادارے پہ اور وہ بھی ایسا ادارہ کہ جس کے ممبران آپ کو جواب نہیں دے سکتے, جس کے ممبران کوئی رسپانس نہیں کر سکتے, آپ نے اس طرح طے کر دیا اور لڑ بھی آپ الیکشن رہے, کیا لوگ صاحب پاگل ہے؟ لوگ ہر چیز کو آپ ووٹ مانا نہیں رہا کہ آپ یہ کہیں گے ووٹر جو پھر ایک شہر کا الیکشن, یہ کوئی چیزوں کی منگلے کا الیکشن تو نہیں ہے, یہ شہر کا الیکشن. پرانے لیڈر ہیں, سینئر لیڈر ہیں نون لیگ کے, آپ کیا چل رہے ہیں؟ 120 کے لوگوں سے بات چیت ہوئی ہے کوئی وہاں پہ نون لیگ کے لوگوں کا کیا سہیو ہے؟ وہ دل برداشت ہے, یعنی سچی بات ہے, جو جھوٹے کی بات ہوئی ہے مجھے اپنی جگہ دل برداشت تھا, دکھ ہے بہت سارے تو مجھے روتے ہوئے نظر آئے, وہ کیا ہوا کہ تباہ کر دیا کس نے تباہ, یہ پوچھا میں نے آگے کس نے سارا پسند. تو پھر نیاز صاحب نے کہیں اپنے بندے خود تو نہیں روا کر لیے ہمدردی لینے کے لیے؟ وہ تو نہیں دیکھے نا, اگر وہ نیاز سب سے مسلم نون کے جو اصل ورکر ہیں بہت جان نثار ہے آپ جیسے اور بھی سینئر ہیں, اور وہ ناراض نیاز سب سے ہر کوئی نیدن ہوگی نا. یہ پچھلے دنوں نثار علی خان صاحب انٹرویو میں چھپا, جب ان کے پارٹی تو سارا چلو کیوں میں فکر بولے تو میں تو بالکل ایسٹانشڈ جب انہوں نے یہ کہا جی کہ جا سر گئی انہوں نے مجھ سے کوئی مشاورت نہیں ہوئی, میں سمجھ گیا روز ساتھی پرانا ساتھی. تو اگر مثال سے
اگر چوہری نثار صاحب سے انہوں نے نہیں پوچھا تو سجل جندال اسپیشل آئے تھے تو چوہری نثار صاحب کو سجل جندال سے نہیں درشو پوچھا پوچھ لیتے میاں صاحب کیا مشاورت کر رہے ہیں. دیکھیے انفارمیشن تو لینی چاہیے نا, ہر ڈی ایم منسٹر ہے, اہم ذمہ داری ہے. ہر تیسرے دن انہوں نے تین تین گھنٹے کی پریس کانفرنس کر رہے ہیں. یہ ایک چوہری نثار صاحب کو میاں صاحب کا